ناظرین، ایک قومی مسئلہ کہ چھینکیں کیوں آتی ہیں۔ پاکستان میں بیشتر لوگوں کا مزاج بلغمی ہے۔ اکثر لوگوں کو سردیوں میں بالخصوص اور پورا سال بھی چھینکوں کا سامنا ہوتا ہے، اور جب بھی صبح کا وقت ہو یا شام کا وقت ہو یا وہ سفر کریں یا کچھ ایسی غذا استعمال کریں تو اس سے پریشانی ہوتی ہے۔ پہلے چھینکیں آتی ہیں، چھینکوں کے بعد پھر نزلہ لگ جاتا ہے، نزلے کے بعد پھر نزلہ گلے میں گرنا شروع ہو جاتا ہے، پھر کھانسی اور اس سے ملحقہ ریسپیریٹری مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو یہ چھینکیں کیوں ہوتی ہیں؟ اس کی متعدد وجہ ہو سکتی ہے۔ آپ کو الرجی ہو سکتی ہے، ڈسٹ الرجی ہو سکتی ہے، آپ کو اسمیل الرجی ہو سکتی ہے، آپ کو پینٹ سے الرجی ہو سکتی ہے، آپ کو پرفیوم سے، باڈی سپرے سے الرجی ہو سکتی ہے، آپ کا مزاج بلغمی ہے، آپ گندم بھی کھاتے ہیں تو آپ کو بلغم پیدا ہوتی ہے۔ تیسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کاربوہائیڈریٹس، میدے والی چیزیں، بازار کی چیزیں زیادہ استعمال کر رہے ہیں، یا جوسز اور ٹھنڈی چیزیں استعمال کر رہے ہیں، کھٹی چیزوں کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، اچار زیادہ استعمال کرتے ہیں، یا دہی اور لسی کا ہی استعمال کرتے ہیں لیکن چائے اور گرم دودھ کا استعمال نہیں کرتے۔ اور پانچویں چیز ہے انوائرمنٹ، یعنی آپ باہر جاتے ہیں تو آپ متاثر ہوتے ہیں۔ چھٹی چیز جو سب سے اہم ہے وہ ہے کہ آپ جو دوائیاں استعمال کرتے ہیں مستقل بنیادوں پر، جن میں کولیسٹرول کی یا اس طرح دل کی دوائیاں، خون پتلا کرنے والی دوائیاں، ان کے جو برے اثرات ہیں ان میں سے ایک اثر یہ بھی ہے کہ چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اب یہ جتنے بھی خارجی اسباب ہیں وہ اس لیے مؤثر ہوتے ہیں کہ آپ کا امیون لیول، یعنی قوت مدافعت آپ کی کم ہوتی ہے۔ جن لوگوں کی، دیکھیں، آپ دو لوگ باہر جاتے ہیں، ایک ہی طرح کا آپ کو ماحول ملتا ہے، ڈسٹ، دھواں، یہ سارا انوائرمنٹ ایک جیسا ہے، لیکن ایک فرد کو چھینکیں لگتی ہیں، دوسرے کو نہیں لگتی۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کو اندر سے سپورٹ مل رہی ہے۔ تو جب قوت مدافعت بہتر ہوتی ہے تو پھر خارجی اثرات آپ کے اوپر زیادہ اثرات مرتب نہیں کرتے۔ تو جو آپ کا نیزل سسٹم ہے، اس کا اس کی قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے خارجی اثرات مرتب ہوتے ہیں اور آپ کو چھینکیں لگتی ہیں۔ اس کا علاج، سب سے پہلا علاج تو یہ ہے کہ آپ ان تمام چیزوں سے اوائڈ کریں جن کی وجہ سے آپ کو چھینکیں لگتی ہیں۔ انسان نوٹ کرتا ہے کہ اس کو کس وجہ سے چھینکیں ہوتی ہیں، چاول چھوڑ دے، لسی اور ٹھنڈی کھٹی چیزیں چھوڑ دے، ٹھنڈے مشروبات کم کر دے، اسی طرح ڈسٹ میں نکلے تو ماسک استعمال کرے، اسی طرح پرفیوم استعمال نہ کرے، اسمیل جو اس کو نقصان پہنچاتی ہے اس سے اوائڈ کرے، سفوکیشن میں نہ رہے، کاربوہائیڈریٹس کم استعمال کرے، لمبے عرصے تک دوائیاں استعمال نہ کریں۔ یہ سارے فیکٹرز اپنی جگہ، لیکن آپ کہیں گے کہ یہ کوئی حل نہیں ہے کہ انوائرمنٹ، پولوٹڈ انوائرمنٹ کو کیسے ہم اس سے اوائڈ کر سکیں۔ تو امیون لیول بہتر کرنا اصل حل ہے، اور امیون لیول بہتر کرنے کے لیے جو پاکستان میں بہترین اور سستی غذا ہے وہ ہے فش آئل۔ مچھلی کے تیل کے کیپسول آپ استعمال کریں، اور سردیوں میں بالخصوص کرتے رہیں، صبح و شام کریں۔ اس میں فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں، امائنو ایسڈز ہوتے ہیں، وٹامن اے، ڈی، ای کا قدرتی کمبینیشن ہوتا ہے۔ تو صبح و شام اگر آپ مچھلی کے تیل کے کیپسول استعمال کر رہے ہیں تو آپ کے جسم کے اندر قوت مدافعت بڑھ جائے گی، جس سے خارجی اثرات کم مرتب ہوں گے، چھینکیں، بلغم اور اس طرح کے مسائل آپ کو پیش نہیں آئیں گے، سردی بھی کم لگے گی، اور صحت مجموعی طور پہ بھی بہتر ہوگی۔ بالوں کی صحت، نظر، جلد اور دیگر معاملات بھی بہتر سے بہتر ہوتے جائیں گے۔